foarte. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا وأعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على بشير النذير السراج المنير شفيع المذنبين المخاطب بتاها وياسين الرسول المصدد والنبي المؤيد والمصطفى الأمجد مولانا وسيدنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من ليلتنا هذه إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال مولانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام يا كميل بن زاد إن هذه القلوب عوية فخيرها أو أعاها صلوات عليه محمد وآله معزز سامعین اکرام امیر کائنات غالب کل غالب مولانا علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کے اسی نورانی کلام کے ذیل میں ہماری گفتگو آپ کے سامنے جاری ہے اور آج بھی اپنی چوتھی منزل میں داخل ہو رہی ہے جس میں امام عالی مقام نے جناب کمیل ابن زیاد جیسے اپنے بہترین صحابی کو کچھ باتیں تعلیم کی تھیں. اصل میں مقصد امام کا یہی تھا کہ کمیل جیسے معتبر اور باکردار انسان کے ذریعے سے یہ بات ہم تک پہنچے، لہذا امام نے جناب کمیل سے فرمایا تھا کہ کمیل دیکھو، اللہ نے انسان کے قلب کو نعمتوں کو اکٹھا کرنے کے لیے پیدا کیا. انسان کا قلب، انسان کا دل، انسان کی روح، انسان کا نفس، اس کا کام یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ حکمت کی باتوں کو اسٹور کرے، جمع کرے. فخیرها وعاها، تو سب سے اچھا دل وہ کہا جائے گا کہ جو سب سے زیادہ حکمت کی باتیں رکھتا ہو. اور یہ کہنے کے بعد امام علیہ السلام نے جناب کمیل سے فرمایا کہ فاحفظ انی ما اقول لک، اے کمیل دیکھو، جو میں کہہ رہا ہوں اسے یاد رکھنا اور اسے محفوظ رکھنا، بھول نہ جانا. اتنی تاکید اور اتنے انتظام اور اتنے اہتمام کے بعد امام نے فرمایا کیا کمیل سے؟ امام نے کمیل سے کہا کہ دیکھو، الناس و ثلاثۃ، پوری دنیا کے انسان ان کی تین قسمیں ہیں،
تین قسموں میں سے ہی ہر انسان کسی نہ کسی قسم میں ہوگا۔ جتنے بھی انسان اس دنیا میں پائے جاتے ہیں ان کی تین صفیں بنیں گی، تین قطاریں بنیں گی، تین حصوں میں یہ ڈیوائیڈ ہوں گے۔ ہر انسان انہی تین میں سے کسی ایک نہ ایک صف میں کھڑا ضرور ہوگا۔ اب یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم یہ دیکھتے رہیں اور یہ چیک کرتے رہیں کہ ہم اس وقت موجودہ حالات میں ہم خود کہاں پہ کھڑے ہیں اور کس گروہ کا حصہ ہیں اور کس کیٹیگری میں ہمارا شمار ہوتا ہے۔ چنانچہ امام نے کمیل سے فرمایا کہ کمیل دیکھو، دنیا کے سارے انسان تین حصوں میں تقسیم ہوں گے۔ فعالم ربانی ان کی پہلی قسم ہے، ان افراد کی کہ جو عالم ربانی ہیں، یعنی وہ علماء ہیں کہ جو تم کو لے کر کے رب تک پہنچاتے ہیں، وہ علماء ہیں کہ جن کو دیکھ کر کے رب یاد آتا ہے، وہ علماء ہیں کہ جن کے ذریعے سے انسان اپنے رب کی معرفت حاصل کرتا ہے، یعنی عالم ربانی ہیں۔ ایک گروہ، ایک کیٹیگری، ایک صف، ایک لائن اور ایک قطار تو یہ ہے کہ جس میں ایسے افراد ہیں عالم ربانی، دوسرے وہ متعلم علی سبیل النجات، دوسرا گروہ ان لوگوں کا ہے کہ جو عالم ربانی تو نہیں ہے مگر اسے اپنی نجات کی فکر ہے، وہ غفلت کی زندگی نہیں جیتا، وہ غفلت کی نیند نہیں سوتا، وہ اپنے انجام سے غافل نہیں ہے، مطمئن نہیں ہے، کوشش کرتا رہتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری نجات میں کہیں کوئی خطرہ پیدا ہو جائے۔ لہذا متعلم علی سبیل النجات نجات کے راستے کی تلاش اور جستجو میں رہتے ہیں۔ دوسرا گروہ یہ ہے، دوسری صف یہ ہے انسان کی۔ پوری دنیا کے انسان تین حصوں میں بٹے، پہلا حصہ عالم ربانی، دوسرا حصہ وہ لوگ کہ جن کو اپنی نجات کی فکر ہو، تیسرا کیا تھا اور اسی کے ذیل میں ہماری گفتگو چل رہی ہے۔ امام نے فرمایا وہ حمج را، اس کے علاوہ جتنے ہیں وہ سب بیڑ، یعنی بشکل انسانی ضرور ہیں مگر اپنے حرکات اور سکنات کے اعتبار سے ہی انسان کہے جانے کے قابل نہیں ہے، یہ بھیڑ ہے۔ توجہ کریں گے، اور اس کا بعض لوگوں نے جو ترجمہ کیا ہے مفہومی اعتبار سے وہ یہ کہ یہ عوام ہیں۔ عام اور خاص کا کیا فرق ہے، یہ میں نے دوسری غالباً دوسری مجلس میں آپ کے سامنے واضح کیا تھا کہ عوام کون ہوتا ہے اور خاص کون ہوتا ہے۔ بھیڑ کیوں کہا علی ابن ابی طالب نے، کیا ضرورت تھی کہ اس تیسرے گروہ کو بھیڑ سے تشبیہ دی جائے؟ توجہ کیجیے گا، امام کہہ رہے ہیں چوتھا کوئی، چوتھی کوئی قسم ہے ہی نہیں، جو بھی ہے انسان وہ انہی تین میں سے کہیں نہ کہیں پہ کھڑا ہے، یا تو ابھی بھیڑ ہے وہ، یا بہتر یہ ہے کہ وہ متعلم علی سبیل النجات ہے، وہ اپنے نجات کے راستے کی تلاش میں لگا ہوا ہے، یا بالکل پہلے پائدان پر ہے یعنی عالم ربانی ہے۔ توجہ کریں گے، کل اس کے ذیل میں ہماری گفتگو یہاں تک پہنچی تھی، اگر آپ کے ذہن میں محفوظ ہو تو بات یہاں تک آئی تھی کہ اس پوری کائنات میں آخر انسان کی ضرورت کیا تھی، پوری کائنات میں انسان کی ضرورت کیا تھی۔ لوگ کہتے ہیں کہ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، ہم نے جنات اور انسان کو صرف اس لیے خلق کیا تاکہ وہ ہماری عبادت کر سکیں۔ میں نے آپ کے سامنے عرض کیا کہ اس کائنات میں کوئی مخلوق ایسی نہیں ہے کہ جو اللہ کی عبادت نہیں کر رہی ہے، جو کچھ بھی مابین زمین و آسمان نظر آ رہا ہے آپ کو وہ سب کے سب ذکر الہی کرتے ہیں، تسبیح پروردگار پڑھتے ہیں، اور اللہ نے ان کی جو عبادت ان کے لیے معین کر دی، یہ یوں کہا جائے ان کی جو شریعت نافذ کر دی، وہ اپنی شریعت کے مطابق عمل کر رہے ہیں۔ اب ایسے میں کیا ضرورت ہے کہ ایک مخلوق اور لائی جائے بشکل انسان، اور وہ بھی کوئی خاموشی سے نہیں آ گئی ہے کہ جیسے چاند آ گیا، جیسے سورج آ گئے، جیسے ستارے آ گئے، جیسے زمین اس دنیا میں آ گئی، جیسے آسمان آ گیا، جیسے پیڑ پودے درخت اور چرند و پرند اور تمام مخلوقات، نہیں، انسان کو اہتمام سے لایا پروردگار،
پورا انتظام کیا گیا انسان کو لانے کے لیے، جیسے کسی اسپیشل گیسٹ کو لانے کے لیے آپ کرتے ہیں. ایک مہمان وہ ہوتا ہے جو دروازہ ناک کر کے خود چلا آتا ہے، ایک وہ ہوتا ہے کہ جس کو آپ احترام سے لے کر کے آتے ہیں. اتنی مخلوقات کی بھیڑ میں ایک مخلوق پروردگار ہے جو اتنے اہتمام سے آ رہی ہے. توجہ کیجیے گا، آخر انسان میں وہ کوالٹی کون سی ہے جس کوالٹی کی بنیاد پر، بہت جاگی اگازی دو، جس کوالٹی کی بنیاد پر، اپنی جس صفت کی بنیاد پر یہ انسان اس قدر محترم ہو گیا کہ نگاہ پروردگار میں اشرفیت کا تاج اس نے حاصل کر لیا. تمام مخلوقات کے بعد آنے والی یہ مخلوق تمام کائنات کی مخلوقات کے اوپر چھاتی چلی گئی. بہت توجہ کیجیے گا، وہ کون سا جوہر ہے، وہ کون سی خصوصیت ہے، وہ کون سی کوالٹی ہے کہ جو انسان کے اندر ہے. اگر معاملہ تسبیح پڑھنے کا ہے تو فرشتے موجود ہیں، اگر معاملہ ذکر خدا کرنے کا ہے تو درخت، سمندر، پیڑ پودے، جانور، پرندے، یہ سب ذکر الہی کر رہے ہیں. اگر عبادت ہی کرنا مقصود ہوتا تو تم کیا عبادت کرو گے؟ یہ دو منٹ بھی نہیں لگتے ہم کو چار رکعت نماز پڑھنے میں. اس دو منٹ میں بھی کتنی دیر نماز میں ہوتے ہیں، کتنی دیر دکان میں ہوتے ہیں، کتنی دیر بازار میں ہوتے ہیں، یہ ہر انسان خوب اچھی طریقے سے جانتا ہے. ان الانسان اعلی نفس ہی بصیرہ، ہر آدمی اپنے نفس کے بارے میں خوب اچھی طرح سے جانتا ہے. ہم آپ کو اچھا سمجھیں یہ بڑی اچھی بات ہے، آپ مجھے اچھا سمجھیے یہ بہت اچھی بات ہے، مگر انسان ہر ایک کو دھوکہ دے سکتا ہے، مگر نہ اپنے آپ کو دھوکہ دے سکتا ہے نہ پروردگار کو دھوکہ دے سکتا ہے. میں آپ کے سامنے لاکھ عالم بن کر کے بیٹھ جاؤں، ہو سکتا ہے آپ دھوکہ کھا کے مجھے عالم سمجھ لیں، مگر میں واقعی کیا ہوں میں اپنے آپ کو تو دھوکہ نہیں دے سکتا، میں تو جان رہا ہوں میں کیا ہوں. تو تم کیا عبادت کرو گے جس کے پاس ایسے عبادت کرنے والے موجود ہوں؟ میں نے کل دو چار مثالیں بھی آپ کے سامنے دی تھیں جانوران کی اور مخلوقات کی، کس طریقے سے وہ عبادت پروردگار کرتے ہیں. ایک صلوات پڑھیں گے محمد والے محمد کے اوپر. بہت توجہ کیجیے گا، اب یہاں پہ ایک حدیث سن لیجئے اور اس کے بعد اب گفتگو کو آگے بڑھایا جائے. یہ کون بتائے کہ انسان میں کوالٹی کیا ہے؟ اب اس کی کوالٹی یہ دو پیروں پہ چلتا ہے. منطقیوں نے انسان کو بھی حیوان ناطق ہی کہا ہے، یعنی اس کا ایک جنبہ حیوانیت والا ہے. منطق کی زبان میں انسان کو کیا کہتے جانتے ہیں؟ حیوان ناطق، بولنے والا حیوان. اس لیے کہ حیوان والی ساری صفتیں اس کے اندر پائی جاتی ہیں. تو کون سی کوالٹی ہے کہ جس کی بنیاد کے اوپر یہ انسان اتنا ترقی کرتا چلا گیا دنیا میں بھی اور نگاہ پروردگار میں بھی؟ توجہ کیجیے گا کہ محترم ہو گیا، مسجود ملک ہو گیا، تمام مخلوقات میں اشرف قرار دیا گیا. کون بتائے کہیں ادھر ادھر جانے کی ضرورت نہیں ہے، وہی نجم البلاغہ، وہی امیر کائنات. اس صلوات پڑھیے محمد والے محمد کے اوپر. دیکھیں جن موضوعات سے ذہن آمادہ ہوتا ہے سن سن کر کے، اس میں بہت آسانی ہوتی ہے کہ بات کو تیزی سے ایک کے بعد ایک پیش کر دیا جائے اور لوگ قبول کرتے چلے جاتے ہیں. لیکن عام طور سے جو اچھوتے موضوع ہیں اس میں محنت بہت پڑتی ہے. توجہ کیجیے گا، پڑھنے والے کے لیے بھی اور بہرحال سننے والے کے لیے بھی. ہمارے استاد تھے، خدا رحمت کرے، مرحوم ہو گئے، علامہ احمد حسن صاحب قبلہ، بنارس امام جمعہ، ان کا فقرہ ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ممبر پہ بیٹھا ذاکر زیادہ تھکتا ہے. کہتے ہیں غلط، جو نیچے بیٹھا سننے کے لیے وہ زیادہ تھکتا ہے. قبول کریں گے اس کو آپ؟ نہیں کریں گے. کیوں؟ اس لیے کہ عام بات نہیں ہے. ایک بہترین دماغ بول رہا ہے. وہ کہتے ہیں کیوں؟ کہ اس کی ایک وجہ ہے. وجہ یہ ہے کہ انسان فزیکلی اعتبار سے، محنت کرنے سے کم تھکتا ہے، ذہنی اعتبار سے جلدی تھکتا ہے. تو ممبر پہ جو آیا ہے وہ سوچ چکا ہے کہ کیا بولنا ہے. وہ ذہنی محنت کر چکا ہے.
अब उसे जिस्मानी मेहनत करनी है, मगर जो नीचे बैठा है उसका जहन हर वक्त चल रहा है कि अब होने क्या वाला है, इसके बाद क्या चलने वाला है। एक सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। बहुत तवज्जो कीजिएगा। तो इमाम अली मकाम फरमाते हैं, इंसान सुन, तेरी क्वालिटी क्या है, वो जौहर कौन सा है कि जिसकी बुनियाद पर तुझे अशरफ़ मखलूक बनाया गया। इमाम अली अलैहिस्सलाम इमाम फरमाते हैं, ला तकुन अब्द गैरिक फ़कद जालक अल्लाह हुर्रा। क्या कीमती जुमला है, काश इंसान इस जुमले को वाकई समझ ले तो अपनी ज़िंदगी जीने का ढंग बदल देगा, ज़िंदगी का अंदाज़ बदल जाएगा। इमाम फरमा रहे, ला तकुन अब्द गैरिक, ए इंसान खबरदार, होशियार, खबरदार, किसी का अपने को ग़ुलाम न बनने दो। बहुत तो जो अभी मैं जब इसकी थोड़ा सा तशरीह करूँगा तो बात बच्चों के लिए वादे हो जाएगा। ला तकुन अब्द गैरिक, खबरदार किसी का भी गुलाम अपने आप को न बनने दो। क्यों? फकत जालक अल्लाह हुर्रा, क्योंकि खुदा ने तेरे अंदर हुर्रियत रखी है, खुदा ने तुझे आजाद पैदा किया है। यानी सारी कायनात की मखलूकात में से तन्हा एक मखलूक इंसान ऐसी मखलूक है, सब मजबूर पैदा किए गए हैं, इंसान आजाद पैदा किया गया है। काश मेरी बात पहुंचे तो मैं आज मेरे लिए मसला आसान हो जाए आपको समझाना। इंसान आजाद पैदा किया गया है। मैंने एक रोज गुफ्तगू में एक लफ्ज दिया था और आपसे यह कहा था कि इसे महफूज रखिएगा, मुझे आइंदा की मजलिसों में इससे इस्तेफादा करना है, और वो क्या था? असीरी। एक सलवात और जागती हुई पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद को। और वो था असीरी। असीर किसे कहते हैं और आजाद किसे कहते हैं? तो हमारे यहां तरीका है कि जिसके हाथों में हथकड़ी, पैरों में बेड़ी, जेल में पड़ा हो वो असीर है, और जिसके हाथों पैरों में बेड़ी ना हो, जेल में ना हो, समाज में ज़िंदगी गुजार रहे, वो आज़ाद है। यही है ना? तो इमाम भी यही कहना चाह रहे हैं कि खबरदार जेल मत जाना, सोसाइटी में ज़िंदगी गुजारना क्या मतलब है? फ़कत जालक अल्लाह हुर्रा। हुर, हुर के मानी है, हुर के मानी है आज़ाद। तवज्जो कीजिएगा, फ़कत जालक अल्लाह हुर्रा, क्योंकि खुदा ने तुझे हुर बनाया है, खुदा ने तेरे अंदर हुर्रियत रखी है, तुझे आज़ाद बनाया है। अब ये तेरी जिम्मेदारी है कि जब जौहरे हुर्रियत रख दिया परवरदिगार ने, तो अब तुम्हें इसकी हिफाजत करनी है कि कहीं पर भी तुम असीर न होने पाओ। काश गुफ्तगू थोड़ा सा सख्त है मगर आप मेरे साथ आ जाएं, कहीं पर भी तुम असीर ना होने पाओ। यहां असीर से मुराद यह नहीं है कि हाथों और पैरों में हथकड़ी न पड़ने पाए, नहीं, इंसान सिर्फ गवर्नमेंट का असीर नहीं होता, इंसान फिक्री एतबार से असीर हो जाता है, कभी रस्म व रवाज का असीर हो जाता है, कभी जाहिलाना रस्मों का असीर हो जाता है, कभी आबाओ अजदाद की रवायतों का असीर हो जाता है, कभी हमेशा होता चला आया है इस जुमले का असीर हो जाता है। ये क्या है? ये असीर है। हर आदमी अलग तरीके से असीर हो जाता है, यानी जहां इंसान अपने इरादे और अख्तियार को किसी दूसरे का ताबे बना दे वो इंसान आजाद नहीं कहा जाएगा, असीर हो जाएगा। आजाद नहीं कहा जाएगा, असीर हो जाएगा। तवज्जो कीजिएगा, मुश्किल यह है कि इस पूरी कायनात में जितनी मखलूकात थी परवरदिगार इतने सजदा करने वाले थे, अब एक इंसान की क्या जरूरत थी? क्या तुम्हारे जेब में मोबाइल है? निकाह है। देखिए अब समझाना बहुत आसान, अचानक कहीं से कॉल आई और बेहतरीन आवाज़ में तिलावत कुरान शुरू हो गई मेरे मोबाइल में, होता है नहीं होता है? इसे क्या कहते हैं? रिंगटोन। मैंने आपके मोबाइल पे कॉल किया, मुहर्रम का दिन है लिहाजा बेहतरीन नवा शुरू हो गया। मैंने कहा ज़रा दिखाएं तो, वाह भाई बड़ा अच्छा मोबाइल है, कितनी अच्छी आवाज़ है, कितने दर्दनाक अंदाज में ये नोहा पड़ता है। मैंने उस मोबाइल की फजीलत बयान करनी शुरू की, आपने गौर से हैरत से मुझे देखना शुरू किया,
میں نے کہا اس میں غلط بات کیا ہے، دیکھیں کتنا اچھا نوحہ پڑھ رہا ہے، کتنی اچھی آواز ہے، کتنا سوز ہے، کتنا درد ہے۔ کہا مول صاحب آپ پاس عقل نہیں ہے؟ میں نے کہا کیا ہوا؟ کہا یہ موبائل مجبور ہے، یہ بیچارہ آزاد نہیں ہے۔ میں نے کہا پھر؟ کہا یہ تو اس کے مالک کا کمال ہے کہ اس نے جو رنگ ٹون سیٹ کر دی یہ اتنا مجبور ہے کہ اس کی میموری میں لاکھوں باتیں پڑی ہیں، مگر مجبور ایسا ہے کہ جو ٹون سیٹ کر دی گئی اس کے علاوہ بول نہیں سکتا، توجہ کیجیے، اس کے علاوہ کچھ نہیں بول سکتا۔ حالانکہ اس کی میموری میں بہت ساری باتیں ہیں، یہ گانا بھی گا سکتا ہے، یہ تلاوت بھی کر سکتا ہے، یہ دوسری چیزیں بھی بول سکتا ہے، مگر خود اختیار کا مالک نہیں ہے، توجہ کیجئے گا۔ اس کے مالک نے جو ٹون سیٹ کر دی ہے یہ جب بھی بولے گا، 10 بار کال آ جائے، 100 بار کال آ جائے، یہ وہی بولے گا جو مالک نے اس کی ٹون سیٹ کر دی ہے۔ اب اگر کل کی مجلس یاد ہے جملہ سنیے، مرغا کیا بولتا ہے؟ امام نے فرمایا کہتا بولتا ہے اذکر اللہ ایھا الغافلون، اے غفلت میں پڑے ہوئے لوگوں اٹھو اللہ کا ذکر کرو۔ اے پروردگار، مرغے بھی تسبیح پڑھ رہے ہیں، درخت بھی تسبیح پڑھ رہا ہے، فرشتے بھی ذکر کر رہے ہیں، کہ اس میں ان کا کوئی کمال نہیں ہے، میں نے جو ٹون سیٹ کر دی۔ میں نے یہ کمال تو میرا ہے کہ دیکھو میں نے ایک مخلوق بنائی، اس کا کوئی ذکر، اس کی ٹون سیٹ کر دی۔ اب یہ چاہے لڑے گا بھی دوسرے مرغے سے تو بھی یہی بولے گا، میں نے ناکے کی ایک تسبیح سیٹ کر دی، اب وہ کچھ بول ہی نہیں سکتا، مجبور ہے۔ اور ایسی ایک مخلوق ملک بھی ہے، میں نے ان کو رکوع میں پیدا کر دیا، یہ اتنا اختیار نہیں رکھتے کہ سجدہ کر لیں، میں نے انہیں سجدے میں پیدا کر دیا، یہ اتنے آزاد نہیں ہے کہ تسبیح پڑھ لیں، میں نے تسبیح میں پیدا کر دیا، یہ اتنے آزاد نہیں ہے کہ یہ رکوع میں آ جائیں، یہ تو میرا کمال ہے، توجہ کیجئے گا۔ اور جب میرا ہی کمال ہے، اے کاش میرا مجمع بری گفتگو اتر کر لے، جب میرا ہی کمال ہے تو یہ کتنی بھی عبادت کرتے رہیں، یہ کتنا بھی ذکر کرتے رہیں، مجھے اس میں کوئی لطف نہیں آتا، کیونکہ میں نے بنایا ہی ایسا ہے۔ لہذا مجھے ایک ایسی مخلوق چاہیے، مجھے ایک ایسی مخلوق چاہیے کہ جس کو میں پیدا تو کروں مگر مجبور نہ بناؤں، آزاد پیدا کروں، توجہ کیجئے گا۔ اتنا آزاد ہو، اتنا آزاد ہو کہ اس کا دل چاہے درخت کے سامنے جھک جائے، اس کا دل چاہے پتھر کے سامنے جھک جائے، اس کا دل چاہے آگ کے سامنے جھک جائے، اس کا دل چاہے میرے سامنے جھک جائے، توجہ کیجئے گا، میرے سامنے جھک جائے، نہ میرا کوئی فرشتہ روکنے جائے گا، میری جانب سے کوئی ملک ٹوکنے جائے گا، نہ میں اس کے ہاتھ پیروں سے اختیار کھینچوں گا، نہیں میں اسے آزاد بناؤں گا۔ وہ نماز پڑھے نہ پڑھے، اچھا کرے برا کرے، خود مختار اسے بناؤں گا، توجہ کیجئے گا، اسے بالکل آزاد بناؤں گا، اس کے ہاتھوں اور پیروں میں بیڑیاں نہیں ڈالوں گا، توجہ کیجئے گا۔ امام کیا فرما رہے ہیں؟ فقط جعلک اللہ حرا، ایک صلوات اور پڑھیں، محمد والے محمد کے اوپر، توجہ کیجئے، لا تکن عبد غیرک، خبردار اپنے آپ کو کسی کا غلام نہ بننے دو، کسی کا عبد نہ بننے دو، عبد یعنی غلام، عبدیت سے باہر نکلو، حریت دکھاؤ، تمہیں آزاد بنایا گیا ہے۔ انسانی مزاج کیا ہے؟ حق کو جان لیتا ہے، حق کو پہچان لیتا ہے، صحیح اور غلط کو سمجھنے کے باوجود ایسا اسیر ہوتا ہے کہ باطل کے راستے کو چھوڑ کر کے حق کے راستے پہ چلے آنا آسان نہیں ہوتا۔ پیغمبر اسلام جب کفار قریش کے سامنے مناظرہ ہو رہا، پیغمبر سے گفتگو ہوتی تھی، تو انسان کو اللہ نے عقل دی ہے، پیغمبر نے ان سے پوچھا یہ بتاؤ تمہاری عقل کیا کہتی ہے، ان بتوں نے تمہیں پیدا کیا ہے، ان پتھروں نے، یہ بھگوان یہ خدا ہیں تمہارے، یہ اتنے پاورفل ہیں کہ یہ بارش برسا دیں گے، یہ تمہاری روزی میں برکت، یہ پتھر تمہاری عقل کیا کہتی ہے؟ قرآن پڑھوں، کافر کیا کہتے تھے؟ قالو بلا، ہاں ہماری یہ سمجھ میں آتا ہے کہ یہ کچھ نہیں کر سکتے، پاگل تھوڑی انسان ہے،
हमारी ये समझ में आ रहा है कि ये लोग कुछ नहीं कर सकते, फिर क्यों इनकी परस्तिश करते हो? बल वजदना आबाअना कज़ालका कज़ालका यफ़अलून, कहते हम क्या करें, हमने हमेशा अपने बाप दादा को यही करते देखा है, लिहाजा हमारी मजबूरी है कि हमारे ख़ानदान में हमेशा यही होता आया है। ले आज अक्ल कह रही है कि गलत है, मगर चूंकि हमेशा होता आया है लिहाजा मजबूरी यह है कि इसे करना ही करना है। अब समझ में आ गया कि असीर कौन होता है, आज़ाद कौन होता है। तवज्जो कीजिएगा, असीर कौन होता है, आज़ाद कौन होता है। अब एक ज़माने ने करवट बदली, मैं पैगाम करबला तक दाखिल हो गया हूँ, तवज्जो कीजिएगा। अगर इतनी गुफ्तगू को आपने दर्क कर लिया है और महसूस कर लिया है, तो फिर पुराने एक जुमले की तरफ पलटता हूँ कि हमेशा हाथ पैरों में हथकड़ी और बेड़ी उन्हीं के डाली जाती है जिनको जहनी तौर पर गिरफ्तार न किया जा सके, असीर न किया जा सके। वरना जिसको जहनी एतबार से असीर कर लिया जाता है, उसको हथकड़ी पहनाने की ज़रूरत भी क्या है? अगर किसी ने अपने आप को किसी का गुलाम, किसी का बंदे बेदाम बना ही दिया, तो अब क्या जरूरत है कि वो हमारे हाथों में हथकड़ी, अगर वो हमारे इशारे पे उठ बैठ रहा है, हमारे इशारे पे चल फिर रहा है, तो जरूरत है कि हम उसको जंजीर में बांध के रखें? क्या जंजीर में बांधा ही उसे जाता है कि जिसकी फिक्र को असीर न किया जा सके? मजलिस पढ़ दी मैंने पूरी, तवज्जो कीजिएगा, जिसकी फिक्र को असीर न किया जा सके। ये हर दौर में होता रहा, हर दौर में होता रहा। एक लफ्ज है कि जो मुहर्रम के हवाले से, मजलिसों के हवाले से आपने बहुत सुना है, मैंने 3 दिन मेहनत की है इस लफ्ज तक आने के लिए, तवज्जो कीजिएगा। उस लफ्ज का नाम है बैअत। खुदा रा 3 दिनों की मेहनत है ये। वो लफ्ज़ क्या है? बैअत। बैअत के मानी क्या है? बैअत के मानी क्या है? देखो मेरे साथ रहिएगा, और हो सकता है कि कोई बात एक मजलिस में वादे ना हो तो दूसरी में डिटेल में आ जाएगी, और फिर भी अगर कोई मुश्किल हो तो आप मुझसे रابطہ कर सकते हैं मजलिस के बाद। एक लफ्ज़ है बैअत। बैअत बना है बाय से, बाय, बाय यानी बेचना, इसी से बना बैनामा, वो कागजात जिस पे बेचने की तहरीर लिखी जाए, है ना? बै यानी बेच देना। व मिन अन्नास मन यश्री नफ्सहु इब्तिगा, बंदों में से कुछ बंदे ऐसे हैं जो अपना नफ्स बेच देते हैं। सुना है ना आपने, बै यानी बेचना, इसी से बना बैनामा। बैनामा यानी वो कागज के इस पे बेचने की तहरीर हो, इसी से बना बैअत यानी बेच देना। अगर किसी से कहा जाए कि आओ बैअत करो, क्या मतलब? देखो मौजू है अक्ल और दीन, तो अगर बगैर अक्ल के चलेगा मामला तो चल नहीं पाएगा। अगर किसी से कहा जाए आओ मेरी बैत करो, क्या मतलब इसका? इसका मतलब समझे, मैं नौजवानों और बच्चों से खिताब कर रहा हूँ, बुजुर्गों से माजरत के साथ, वो हर बात जानते हैं, वो मेरे तशवीक के लिए मजलिस में बैठे हैं, मेरा खिताब उनसे नहीं है। अगर कोई किसी से कहे आओ बैत करो मेरी, इसका मतलब क्या हुआ? क्या इसका मतलब ये हुआ कि अपने नफ्स को मेरे हाथों बेच दो? तवज्जो कीजिएगा, अपने नफ्स को मेरे हाथों बेच दो, यही होता था। जो जिसकी बैत कर लेता था, बैत का मफहूम यह होता था कि आज से मेरा जिस्म मेरा नहीं आपका है, आज से मेरी फिक्र मेरी नहीं आपकी है, आज से मेरा जो कुछ भी है उसके मालिक आप हैं। आप कहेंगे खड़ा रहूंगा, आप कहेंगे बैठ जाऊंगा, आप कहेंगे जिंदा रहूंगा, आप जहां कहें वहां जान दे दूंगा। क्यों? इसलिए कि मैंने अपने आप को आपके हवाले कर दिया, बेच दिया। यह है बैत। बहुत तवज्जो कीजिएगा, यह है बैत। और अगर अभी भी किसी को यकीन ना हो, डिक्शनरी उठा करके देख लीजिए। बै से बना बैत। बैत कर लेना यानी जान और माल, जो कुछ भी इस इंसान की मिल्कियत है
وہ سب ہمارا ہے، حتیٰ یہ انسان خود بھی اپنا نہیں ہے، یہ بھی ہمارا ہے. یہ ہے، توجہ کیجیے گا، یہی ہے اسیری، یہی ہے اسیری. توجہ کیجیے گا، اب جو بیعت کرنے پہ تیار نہیں ہوتا اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے، اس کو زنجیر پہنائی جاتی ہے. میں کسی اور مجلس میں آؤں گا ادھر، توجہ کیجیے گا، آج اس گفتگو کا اور ابھی واضح ہونا ضروری ہے. میں سمجھ رہا ہوں کہ بات ابھی پوری طریقے سے نہیں پہنچی. بیعت یعنی اپنے آپ کو بیچ دینا، ٹھیک. اب میرا ایک سوال، میرے نوجوان بہت ہوشیاری اور بیداری کے ساتھ سنیں گے اور فکر کریں گے، آپ یہ بتائیے، بیعت کا مطالبہ ختم ہو گیا یا ابھی بھی ہوتا ہے؟ دیکھیے، جو کچھ کہنا ہو آپ مجھے کہہ لیجئے گا، برائے مہربانی ہمارے میزبان سے کچھ مت کہیے گا، ان کو کہاں سے پکڑ کے لائے. بیعت کا مطالبہ ختم ہو گیا یا باقی ہے؟ ایک جملہ جذباتی انداز میں ممبر سے پڑھنے میں تو بڑا اچھا لگتا ہے کہ کربلا کے بعد مطالبہ بیعت ختم ہو گیا، ٹھیک ہے، واہ واہ کر لیجئے. لیکن میں ایک جملہ کہہ رہا ہوں، ہر دور میں مطالبہ بیعت ہوتا تھا، ہوتا رہے گا. ہمیشہ باطل کا طریقہ یہ ہے کہ وہ حق والوں سے مطالبہ بیعت کرتا رہتا ہے. توجہ کیجیے گا، وہ چاہتا ہے کہ فکری طور پہ ان کو اسیر بنا لیا جائے. ہاں، ہو سکتا ہے کہ آپ لفظ بیعت ڈھونڈیں تو آپ یہ لفظ تو وہی بولے گا جس کی زبان عربی ہو، مگر اگر انگریزی بولنے والا کسی سے بیعت لینا چاہے تو بیعت تھوڑی کہے گا. توجہ کیجیے، ہم لفظ پکڑ کے بیٹھ گئے، لفظوں میں مت پھنسے رہیے، مفہوم تک آئیے. توجہ کیجیے گا، میں ایک جملہ کہہ دوں، شاید اس سے بہتر مثال میرے پاس نہ ہو، کہ آج بھی مطالبہ بیعت ہوتا ہے اور جو لوگ بیعت کر لیتے ہیں وہ سکون کی زندگی گزارتے رہتے ہیں، مگر کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جنہوں نے کربلا سے حریت کا درس ایسا لے لیا کہ وہ گلا تو کٹا دیتے ہیں مگر بکنے پہ تیار نہیں ہوتے. کاش میرا جملہ ضائع نہ ہو، توجہ کیجئے گا. میرا ایک سوال یہ بتائیے، آج دنیا میں کتنے ملکوں کے پاس ایٹم بم ہے؟ آج دنیا کے کتنے ملکوں کے پاس ایٹمک ہتھیار ہے؟ کوئی ایران پہلا ملک ہے جو بنانے جا رہا ہے؟ اتنی پابندیاں، اتنا بائیکاٹ، بائی فورس، تمہیں نہ خریدنے دیں گے، تمہیں نہ کچھ بیچنے دیں گے، تم بم بنا رہے ہو. جبکہ رہبر نے یہ کہہ دیا کہ نہیں، ہم بم نہیں بنا رہے ہیں، اور وہ بھی تمہارے خوف میں نہیں نہیں بنا رہے ہیں. توجہ کیجئے، تمہاری ڈر کی وجہ سے تھوڑی نہ نہیں بنا رہے ہیں کہ ہم نہیں بنا رہے ہیں. چونکہ اسلام میں ایسا مہلک ہتھیار بنانا کہ جس کا استعمال عوام پہ کیا جائے جائز نہیں ہے، تو ہم تمہارے خوف میں نہیں، اللہ کے خوف میں نہیں بنا رہے ہیں. توجہ کی، ورنہ جس دن بنانا چاہیں ہمیں تم روک بھی نہیں سکتے. توجہ کیجئے گا، تو اگر یہ پہلا ملک ہوتا کہ جو ایٹم بم بنانے جا رہا ہے، مثال کے طور پر تھوڑی دیر کے لیے ہم مان لیں کہ بنا رہا ہے، تو اگر یہ پہلا ہوتا تو آپ کی آستینیں چڑھتی، ماتھے پہ بل پڑتے تو بات سمجھ میں آتی. آپ نے خود بنا رکھا ہے، درجنوں نے اور بنا رکھا ہے، نہ جانے کتنوں کے پاس سینکڑوں کی تعداد میں ہے، نہ جانے کتنوں کے پاس ہزاروں کی تعداد میں ہے، ان سب نے بنایا، آپ کو کوئی پریشانی نہیں. ایک بیچارہ کہہ رہا ہے کہ نہیں بنا رہے ہیں، توجہ کیجئے گا، آپ کو اتنی پریشانی کیوں ہے؟ توجہ کیجئے، میں جملہ دے رہا ہوں عزیزو، آخر یہ بھی بنا ہی لے تو آپ کو پریشانی کیا ہے؟ قاسم میں آئٹم بم بنانے سے پریشانی نہیں ہے، جتنوں نے بنایا ہے وہ سب بیعت کر چکے ہیں. تنہا یہی ایک ایسا ہے جو بیعت سے انکار کر رہا ہے. آج یہ میری بیعت کر لے، اسے بنانے کی ضرورت نہیں، ہم خود پہنچا دیں گے لے جا کے. سلوا پڑھے محمد والے محمد. تو جو کر رہی ہے جی، Yeah.
توجہ کر رہے ہیں آپ؟ ذہن کو کھولے، بیدار ہوں. یہ جھگڑا ایران اور امریکہ کا، یہ نہ ایٹمک ہتھیار کا ہے نہ تیل کا ہے، کچھ نہیں. یہ سارا جھگڑا صرف بیعت کا ہے. آج دیکھ لیں دنیا کا شاید ہی کوئی ملک بچا ہو جس نے اس سپر پاور کی بیعت نہیں کر رکھی ہے. اس لیے کہ انہوں نے سمجھ لیا ہے کہ اگر زندگی جینا ہے سکون سے تو اس کی بیعت کرنی پڑے گی. وقت کا ہر طاغوت، اس کا مزاج یہ ہوتا ہے کہ وہ بیعت لیتا ہے. یہ ساری سمبل ہیں، ہاتھ پہ ہاتھ رکھنا اور زبان سے کہنا نہیں، ان لفظوں کے چکر میں نہ پڑے رہیں، اس کے مفہوم کو دیکھیں. بغیر کچھ کہے، بغیر زبان سے استعمال کیے ہوئے، یہ کیا بیعت ہے؟ بیعت ہے اپنے آپ کو بیچ دینا. کیا سے آقا آپ، غلام ہم، اب آپ جو کہیے وہ ہم کریں. توجہ کیجیے گا. اور ایسے ایسے ملک شامل ہیں شرماتی ہے، جن کو ہر قدم پہ دوسروں کے اعمال میں شرک نظر آتا ہے. دوسرا کچھ بھی کرے تو مشرک ہو جاتا ہے، کہتے بس اللہ بس اللہ، مگر جب خود موقع پڑتا ہے خدا بھول جاتا ہے، امریکہ یاد آتا ہے. آپ یہ بتائیے کس کے بندے ہیں، خدا کے بندے ہیں یا امریکہ کے بندے ہیں؟ کس کی بیعت کی ہے انہوں نے؟ کس کے اسیر ہیں یہ؟ توجہ کیجئے گا. لہذا امام کیا فرما رہے ہیں، لا تکن عبد غیرک، خبردار اپنے آپ کو کسی کا اسیر نہ بننے دو. کیوں؟ قد جعلک اللہ حرا، کیونکہ خدا نے تمہیں آزاد پیدا کیا ہے، یہی تو کوالٹی ہے تمہاری. اب وہ کتنا غافل انسان ہے، کس کے آبا و اجداد پوروج اس کے مرتے وقت ایک صندوق جو ہے وہ چھوڑ جائیں کہ اس میں خزانہ ہے بیٹا. جب تک یہ خزانہ باقی ہے، خاندانی عزت و آبرو باقی ہے، روب اور دبدبہ باقی ہے، ہم نے کیا کیا، اس صندوق رکھ دیا. اب سارے شہر میں اکڑتے پھر رہے ہیں کہ ہم سے بڑا اس کا محلے میں، اس شہر میں کوئی خزانہ دار نہیں ہے، سب سے بڑے آدمی ہم ہیں. صبح شام اکڑ رہے ہیں مگر کبھی پلٹ کے چیک نہیں کرتے کہ وہ جو خزانہ تھا وہ باقی ہے یا پیچھے کوئی ہول کر کے نکال لے گیا. جس دن صندوق کھولا تو پتہ چلا کہ معاملہ تو خالی ہے. تو ہم اکڑ کس بنیاد پہ رہے تھے؟ اب تو وہ سب ہم سے بہتر ہیں یا ہم جیسے ہیں؟ انسان کے اندر ایک خزانہ قدرت نے رکھا، وہ ہے آزادی، حریت. توجہ کی، اگر انسان غافل ہے کوئی نہ کوئی آ کے اس خزانے کو صاف کر دیتا ہے. انسان کائنات میں اکڑتا ہے کہ میں تو اشرف مخلوق. نہیں، آپ تب تک اشرف مخلوق ہیں جب تک کہ وہ خزانہ باقی ہے جس کی وجہ سے آپ اشرف تھے، جس کی وجہ سے آپ اشرف بنائے گئے تھے. مجلس کو نتیجے تک لے کر کے آؤں، گفتگو تمام کر دیا جائے. لہذا امام کہہ رہے ہیں خبردار اپنے آپ کو کسی کا غلام نہ بننے دو، نہ کسی کی فکر کا غلام بناؤ، نہ کسی کے جذبات کا غلام بناؤ، نہ خاندانی رسم و رواج کا غلام بناؤ، کچھ نہیں. تم آزاد ہو، تمہارے سامنے حق ہے، تمہارے سامنے باطل ہے. تمہاری ذمہ داری تمہیں حق کو قبول کرنا ہے، یہ نہیں دیکھنا ہے کہ سارے محلے والے قبول کر لیں تب ہم قبول کریں گے. نہیں، اگر ایسا ہے تو تم محلے کے اسیر ہو، آزاد نہیں ہو. اور اب بات تھوڑا سا اور کڑوی کر ہی دیں، صرف اوپر ہی تک نہ رہے، نیچے تک بات، معاملہ اوپر تک آ جائے. میں نے اپنی زندگی میں اس کے تجربات کیے ہیں، توجہ کیجئے گا. ایک شادی، ایک نکاح، ایک ازدواج، اسلامی طریقے سے اس میں کتنی چیزیں ہیں. میں جلدی جلدی دو چار مثالیں دیتا ہوں، ایک دو دو منٹ کے اندر. نہ جانے کتنے خرافات ہیں کہ جو اس ایک محترم اسلامی فعل میں داخل ہو گئے. ہوتا ہے، ہوتا ہے. بلے ایک صاحب کے شرکت کی، بڑے متدین، بڑے اللہ والے، بڑے نمازی، بہت حرام اور حلال کا خیال رکھنے والے. اتفاق سے شادی میں میں نے دیکھا کہ جو ہر جگہ ہوتا ہے یہاں بھی ہو رہا ہے. میں نے وہیں شادی میں ان سے کہا کہ مجھے یہ امید نہیں تھی کہ آپ کے یہاں بھی یہی سب دیکھنے کو ملے گا. کہا مولانا کیسی بات کرتے ہیں، عورتوں کے آگے کہاں چلتی ہے. آپ یقین جانیے میں ٹھہر کے سوچنے لگا کہ یہ آزاد ہے یا اسیر.
یہ آدمی کون ہے، یہ آزاد ہے یا اسیر ہے؟ توجہ کیجیے گا، کس کا اسیر ہے یہ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک صاحب نہایت اچھی مجلس ہے، پاک صاف صاف ستھری مجلس ہے پڑھنے والے آدمی، خود جونپوری کا واقعہ، تو بہت کم مجلسوں میں جانا ہوتا ہے مگر ان کا نام سنا ہم نے، دور ایک علاقہ تھا، دعوت بھی تھی، خیر چلے گئے۔ اب جب زیر ممبر بیٹھے تو مجلس جو چلی تو وہی والی چلی جو چل رہی ہے مارکیٹ میں۔ تو خیر بے تکلف بھی ہیں، تھوڑا سا ہم سے بزرگ ہیں، میں نے کہا حضور اتنی دور سے چل کے آیا تھا، ایسی مجلسیں شہر میں ہر طرف ہو رہی ہیں، میں نے سوچا آپ سے کچھ سننے کو ملے گا۔ کاما ہم کو بتایا گیا کہ یہاں یہی چلتا ہے، میں نے پھر ان کو غور سے دیکھا کہ یہ آزاد ہیں یا اسیر ہیں، توجہ کیجیے، یعنی جن کاندھوں پر شریعت نے یہ ذمہ داری رکھی تھی کہ وہ ممبر پہ بیٹھ کے قوم کو حریت کا سبق پڑھائے، پوری قوم نے مل کر کے اسی کو اسیر کر لیا۔ ایک سلوات پڑھیے محمد والے محمد کو۔ توجہ کیجئے گا، لہذا کسی کے دیکھنے یا کسی ہر جگہ ہو رہا ہے اس کے چکر میں نہ پڑے۔ اگر انسان آزاد ہے تو پھر وہ آزادی نکھر کے سامنے آئے گی، اور یہی آزادی ہے کہ انسان کو جہنم سے کھینچ کر کے جنت تک پہنچاتی ہے۔ مجلس تمام کر دیا دی، دو نتیجہ لے لیجئے آج کی گفتگو کا، اور زحمت تمام۔ آپ یہ بتائیے کہ ایک انسان خطا کرے، غلطی کرے آپ کے ساتھ، کوئی بدتمیزی کر دے، شریعت اجازت دیتی ہے کہ بجائے اس کے آپ اس کے ماں باپ یا اس کے بھائی بہن کو کچھ کہیے؟ ہر جملے میں بغیر عقل کے استعمال کے گفتگو آگے نہیں بڑھی، توجہ۔ آیا شریعت اجازت دیتی ہے کسی نے ہمارے ساتھ کوئی بد سلوکی کر دی، میں جو کہوں اسے کہوں، اس کے عزیز و اقارب کو کچھ کہنے کی اجازت ہے؟ ہے نہیں نا، پھر بھی ہم جذبات میں کہہ دیتے ہیں ہماری کوئی بات نہیں، لیکن امام یہ کام کر سکتا ہے؟ امام یہ کام کرے گا؟ بابا دے بلند صلوات پڑھیں محمد والے محمد کو۔ ہم نے تاریخ میں دیکھا کہ ایک امام وقت اپنے گھوڑے پہ سوار ایک منزل کی طرف قدم بڑھانا چاہتا ہے کہ سامنے سے آنے والی فوج کا سپہ سالار، اس نے آستینوں کو الٹا اور امام وقت کے لجام فرس پہ ہاتھ ڈال دیا۔ کون ہے حر؟ امام نے سر سے پیر تک حر کو دیکھا، ایک جملہ کہتے ہیں، توجہ کیجئے، وہ جملہ یاد ہے آپ کو؟ امام نے سر سے پیر تک حر کو دیکھ کر کے، مولا جو کہنا ہے حر کو کہہ لیجئے۔ امام کیا کہتے ہیں؟ اس زمانے کا سب سے بدنام فقرہ ہے، توجہ کیجئے گا، اس زمانے میں یہ بہت معیوب بات تھی، آسان نہیں تھا کسی کو کہہ دینا۔ امام کہتے ہیں، تیری ماں تیرے ماتم میں بیٹھے، مولا غلطی حر نے کی ہے، کیا ماں نے سکھایا تھا کہ بیٹا جب جوان ہو جانا تو امام وقت کے لجام فرس پہ ہاتھ ڈال دینا؟ کیا ماں نے تربیت کی تھی کہ بیٹا دیکھو امام وقت کا راستہ روک دینا؟ یہ جو کہنا ہے آپ کو حر کو کہیے، یہ ماں کو کیوں کہہ رہے ہیں؟ توجہ کرنے، ماں کو کیوں کہہ رہے ہیں؟ کوئی جواب ہے اس کا؟ کہ اس کا جواب حسین ہی نے دیا۔ کچھ دن گزرے، ایک منزل وہ آئی کہ جب آخری رات آ گئی فیصلے کی، بہت توجہ کریں، آخری رات آ گئی فیصلے کی کہ اب صبح جنگ ہونے والی ہے، حر نے یہ محسوس کر لیا کہ یہ طے ہے کہ کل حسین کو قتل کر دیا جائے گا۔ ایک طرف 30,000 کا لشکر، کم سے کم جو تعداد لکھی گئی تاریخ میں، وہ اسے پڑھ رہا ہوں، وہ نہیں، اس سے زیادہ بہت لکھی گئی ہے، لیکن سب سے کم کوانٹیٹی لکھی گئی وہ 30,000، 30,000 بھی کم نہیں ہے 72 کے مقابلے میں، 30,000۔ ایک طرف اتنی بڑی فوج، بہتا ہوا دریا، پانی، کھانا، دنیا کی نعمتیں، لذتیں، انعام، اکرام، دوسری طرف بھوک، پیاس، درد، اذیت، پھر کیا ہوا؟ سب تو ادھر ہے،
حر نے کیا کیا؟ مصائب نہیں پڑھنا چاہ رہا حر کا، میں اس فضیلت کے گوشے کو آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں اور فضائل کے باب میں رکھنا چاہ رہا ہوں. کہتے ہیں حر نے کہا نہ، سب کیا کر رہے ہیں اس سے مجھے مطلب نہیں. اب ایک جملہ اور کہوں گا، توجہ کیجیے گا، سب کیا کر رہے ہیں مجھے اس سے نہیں مطلب، میں کیا دیکھ رہا ہوں میری ذمہ داری یہ ہے. لہذا انہوں نے صرف بیٹے سے بتایا کہ کیا کرنے جا رہا ہوں، بھائی نے سن لیا گفتگو تو ساتھ ہو گیا، ورنہ انتظار نہ بیٹے کے کیا نہ بھائی کا کیا. چلے آئے اور آنے کے بعد جب امام کے قدموں پہ سر رکھ کر کے ایک فقرہ کہتے ہیں، حلی توبہ یا ابن رسول اللہ، اے فرزند رسول کیا میرے لیے بھی توبہ کی گنجائش ہے؟ کیا میرے لیے بھی توبہ کی گنجائش ہے؟ اب وہ جملہ کھلنے جا رہا ہے. عزیزو حسین نے کیا کہا تھا؟ تیری ماں تیرے ماتم میں بیٹھے، آج امام اپنے ہی جملے کو پلٹ رہے ہیں. اے حر کیسی باتیں کر رہے ہو؟ توجہ کیے، تیری ماں نے کتنا اچھا تیرا نام حر رکھا تھا، تیری ماں نے کتنا اچھا تیرا نام حر رکھا تھا. انتا حر فی الدنیا والآخرہ، میں اسی جملے پہ روک کر کے کچھ بولنا چاہ رہا تھا مگر وقت کے دامن میں گنجائش نہیں. توجہ کیجیے گا، اے حر تو دنیا میں بھی آزاد ہے، آخرت میں بھی آزاد ہے، تیری ماں نے بڑا اچھا تیرا نام ہو رکھا تھا. بات دونوں جملوں کو ملائیے تو سمجھ میں آ جائے. مولا کل آپ نے کیا کہا تھا؟ تیری ماں تیرے ماتم میں بیٹھے. مولا ماں کو بدعا دینے کی کیا ضرورت تھی؟ کہا اسی لیے تو کہ جو فکری اعتبار سے یزید کا اتنا اسیر ہو کہ امام کے لجام فرض پہ ہاتھ ڈال دے، ایسی نالائق اولاد کا نام حر رکھنے کی کیا ضرورت تھی؟ حر کے معنی تو آزاد کے ہوتے ہیں، مگر جب نام نے اثر دکھایا اور حر نے تمام طرح کی اسیری کی زنجیروں کو توڑ کر کے اپنے کو حسین سے ملا دیا، امام نے اسی ماں کو دعا دینا شروع کی، بڑا اچھا تیرا نام رکھا تھا، تو دنیا میں بھی آزاد ہے تو آخرت میں بھی آزاد ہے. صلوات ہو محمد والے محمد کو. دنیا میں آزاد کا کیا مطلب ہے؟ دنیا میں آزادی کا مطلب یہی ہے کہ تم اسیر آدمی نہیں ہو. ادھر 30,000 آدمی یا بروایتے 2,00,000 آدمی، یہ کون ہے؟ ان کے بھی ہاتھوں پیروں میں بیڑی تھوڑی نہ تھی، یہ سب زنجیروں میں بندھے تھے؟ نہیں. اب وہ روایت پڑھنے جا رہا ہوں جو عام طور سے مجلسوں میں کم پڑھی جاتی ہے، وہ سن لیجئے آپ. کربلا کے واقعے کے بعد تقریباً 30-32 آدمی یزیدی فوج کے ایسے تھے کہ جو ہاتھ ملتے تھے، اے کاش حر تاریکی میں ایسا چلے گئے ایک بار بتایا ہوتا، جانے سے پہلے کاش ایک بار حر نے بتا دیا ہوتا کہ ہم ادھر سے ادھر جانے والے ہیں، کیا کرتے؟ روک لیتے. کہا نہیں، ہم بھی حسین کی طرف چلے جاتے. ایسے 30 آدمی سے زیادہ ہیں کہ جو افسوس کرتے تھے، سر پیٹتے تھے، کاش بتا دیا ہوتا، کاش ایک بار اشارہ تو کیا ہوتا کہ ہم جا رہے ہیں، کیا ہوتا ہم بھی چلے جاتے حسین کی طرف. کچھ کہوں میں؟ توجہ کیجئے گا، کچھ کہوں میں؟ یہ سب تھے مگر حر نہیں تھے. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کربلا میں حر کا کمال یہ تھا کہ انہوں نے حق اور باطل کو پہچان لیا تو آپ غلط سمجھتے ہیں، اس لیے کہ کربلا میں بہت ایسے تھے کہ جو حق اور باطل سمجھ رہے تھے، تنہا حر نہیں تھے جنہوں نے حق کو پہچانا. ایسے 50 پڑے تھے فوج میں کہ جو حق بھی جان رہے تھے باطل بھی جان رہے تھے. حر کا کمال حق پہچاننا نہیں تھا، حر کا کمال یہ تھا کہ وہ کسی کے انتظار میں نہیں تھے کہ کوئی آگے بڑھے تو میں پیچھے چلوں. توجہ کیجئے گا، مشکل ہماری یہی ہوتی ہے، ہم حق تو پہچان لیتے ہیں مگر انتظار کرتے ہیں کوئی یہ کام کر دے تو ہم بھی کرنے کے لیے تیار ہو جائیں. حر وہ ہوتا ہے جو اپنا راستہ خود بناتا ہے. صلوات پڑھیں محمد والے محمد. Yeah, boss.
اللهم صل على محمد وعلى محمد. کیا ہے؟ فقط جعلک اللہ حرا. تم سب کی کوالٹی ہے تمہیں حریت دی گئی، تمہیں آزادی، تمہیں آزاد بنایا گیا، تم آزاد ہو. پوری مخلوق میں، پوری کائنات میں نظر ڈالیے، کوئی مخلوق آزاد نہیں ہے. لاکھ دل چاہے امرود کے پیڑ کا کہ اس سال ہم نے تو برسوں برس سے امرود ہی پھلا رہے ہیں، اس سال آم پیدا کردہ نہیں کر سکتا، اسے اپنی ہی شریعت پہ چلنا ہے. لاکھ سورج کا دل چاہے ہمیشہ ہی پورب سے نکلتے ہیں پچھمی جاتے ہیں، لاؤ ذرا راستہ بدل کے سفر کر لیں ایک دن، نہیں کر سکتا کیونکہ آزاد نہیں ہے. یہ ہنر تمہیں دیا خدا نے، توجہ کیجیے گا. اب اس کی اور گفتگو انشاءاللہ کل آگے بڑھے گی. لہذا امام فرما رہے ہیں کہ اپنی حریت، اپنی آزادی کو محفوظ رکھو، نہ سماج کے غلام بنو، نہ عوام بنو، نہ رسم و رواج کے غلام اور اسیر بنو، نہ لوگ کیا کہیں گے اس کے اسیر بنو، کچھ نہیں. تم دیکھو حق کیا ہے، اور جب حق کو پہچان لو تو اسے قبول کرنے کے لیے کسی کا انتظار نہ کرو. کوئی آگے چلے تو تم پیچھے چلو، کوئی ایک رسم ختم کر دے تو ہم بھی کرنے کے لیے تیار ہیں، کوئی یہ کام شروع کر دے تو ہم بھی کرنے کے لیے تیار ہیں. کہا نہیں، یہ اسیر آدمی ہے، یہ آزاد نہیں ہے، یہ فکری اعتبار سے اسیر ہے. اگر آزاد ہوتا ہے تو کسی بھی قوم میں ہو سکتا ہے، کسی بھی فرقے میں ہو سکتا ہے، کسی بھی بزم میں ہو سکتا ہے. حسین کو ایسے ہی آزادوں کی ضرورت ہے. کربلا میں ایک حر تھوڑی نہ ہے، یہ کربلا میں حسین کی طرف جتنے ہیں یہ سب حر ہیں، یہ سب آزاد ہیں، اس میں کوئی اسیر نہیں ہے. اور ان کی اسیری اور آزادی کو حسین نے بار بار چراغ بجھا کے چیک بھی کیا کہ اگر کوئی صرف شرما حضوری میں آ گیا ہو اور پھنس گیا تو بیعت اٹھا لو، دیکھیں اب کوئی جاتا ہے. چراغ بجھا دو، دیکھیں اب کوئی جاتا ہے. نہیں، سب اپنی جگہ توجہ کریں گے. پھر ایک قافلہ چل رہا ہے حسین ابن علی کے قافلے کے ساتھ ساتھ، مگر عالم یہ ہے کہ جب منزل کا موقع آتا ہے تو جب حسینی قافلہ کہیں لگتا ہے تو وہ اپنا قافلہ تھوڑی دور پہ لگواتے ہیں. بچ بچ کے چل رہا ہے حسین کے قافلے سے. حسین دو تین منزلوں پہ دیکھتے رہے. ایک موقع آیا کہ جب امام نے پوچھا کہ یہ کون ہے کہ جو ساتھ میں سفر تو کر رہا ہے مگر میرے خیموں سے دور اپنے خیمے لگواتا ہے. لوگوں نے آ کے بتایا کہ مولا یہ زہیر قین کا خیمہ ہے. آپ کو معلوم ہے زہیر قین شیعہ علی نہیں تھے، علی ابن ابی طالب کے شیعوں میں نہیں تھے، امام حسین کو امام نہیں مانتے تھے. زہیر قین کا مسلک دوسرا تھا. مگر جب آدمی حر ہوگا، آزاد ہوگا، تو اسے کوئی اسیر نہیں کر سکتا. توجہ کریں. امام نے کہا اچھا زہیر قین ہیں. اب یہاں سے بہت ساری روایتیں ہیں کہ جو الگ الگ ہیں، بعض روایت میں کسی کو بھیجا، بعض میں کسی کا، بعض میں نام ہے کہ جناب علی اکبر کو حسین نے بھیجا کہ بیٹا جاؤ چچا زہیر کو بلا لاؤ، اسے کہنا کہ بابا حسین آپ سے ملنا چاہتے ہیں. خوب، جناب علی اکبر آئے. یہ وہ موقع ہے کہ جب زہیر اپنی زوجہ اور زوجہ کے بھائی کے ساتھ بیٹھے ہیں دسترخوان پر، سفرے پہ بیٹھے ہیں، کھانے کا وقت. ابھی نوالہ اٹھایا ہی تھا زہیر نے، کسی نے آ کر کے خیمے کے باہر سے سلام کیا. زہیر نے کہا وعلیکم السلام، من علی الباب، کون؟ آنے والے نے کہا انا علی ابن الحسین ابن علی، میں حسین ابن علی کا بیٹا علی ہوں. حسین کا نام سنتے ہی اٹھا ہوا ہاتھ زہیر کا ٹھہر گیا، سر جھکا ہوا ہے. توجہ کیجیے گا، خیریت، کیوں آئے ہیں آپ یہاں؟ کہ بابا نے آپ کو بلایا ہے. کچھ دیر گزر گئی، زہیر کوئی جواب نہیں دیتے. سامنے زوجہ بیٹھی ہے، ٹوکتی ہے، زہیر جواب دو. علی اکبر کھڑے ہیں.
علی اکبر وہ شخصیت ہیں جن سے عرب میں شاید ہی کوئی ناواقف ہو. کیوں؟ اللہ نے ایک خصوصیت جناب علی اکبر کو یہ دی تھی کہ شبیہ پیغمبر بنایا تھا. تو جو اپنے تھے جو پرائے تھے وہ سب پہچانتے تھے جناب علی اکبر. کہا علی اکبر کھڑے ہیں کچھ بولو تو. ہاں نہیں کچھ کہو گے؟ زہیر نے کہا میں یہی تو نہیں سوچ پا رہا ہوں میں کیا کہوں, بھلا ان سے ہم سے کیا مطلب. اسی بات کا تو خطرہ تھا اسی لیے تو میں اپنا خیمہ دور لگاتا تھا. مجھے کیوں بلایا, مجھ سے ان کو کیا نسبت؟ توجہ کیجیے گا, اللہ اکبر, یہ زوجہ کا احسان ہے زہیر کے اوپر. زوجہ کہتی زہیر جاؤ یہی دیکھنے چلے جاؤ کہ کیوں بلایا ہے, یہی پتہ کرنے چلے جاؤ کیوں بلایا ہے. کہا یہ بات ٹھیک ہے. باہر آئے جناب علی اکبر کے ساتھ امام حسین کی خدمت میں زہیر. توجہ کریں گے عزیزوں, اب بعض مقاتل میں لکھا ہے کہ جناب امام حسین نے زہیر کے کاندھے اور شانے پہ ہاتھ رکھا, زہیر کو لیے ہوئے پشت خیمہ کے اوپر گئے اور کہتے ہیں زہیر تمہیں یاد ہے, توجہ, کسی جنگ میں تم کو بہت زیادہ مال غنیمت ملا تھا؟ کہا یاد ہے. کہ تم سے سلمان نے یہ کہا تھا کہ زہیر اس زمین کو پہچان لو, ایک دن آئے گا, آج مال دنیا یہاں سے تمہیں ملا ہے, ایک دن اسی زمین سے تمہیں ایک ابدی سعادت نصیب ہوگی. کچھ یاد آیا؟ کہا ہاں یاد تو آ رہا ہے, سلمان نے ایسا کہا تھا مجھے. امام نے کہا زہیر اس زمین کو پہچانتے ہو؟ کہ شاید یاد نہ ہو. کہا زہیر یہ وہی زمین ہے, توجہ, یہ وہی زمین ہے. اور اس کے بعد کچھ دیر تک حسین نے آہستہ آہستہ زہیر سے کچھ گفتگو کی. امام کے گفتگو کا اثر یہ ہوا کہ زہیر کہ جو ابھی تک فکری اسیری میں گرفتار تھے آزاد ہو گئے. توجہ کیجیے گا, اب ادھر اصحاب حسینی فکر مند ہیں کہ آیا امام کیا گفتگو کر رہے ہیں زہیر سے, جبکہ زہیر کا ان سے کوئی مسئلہ کی رشتہ نہیں ہے, زہیر کا اس خاندمادے سے کوئی رابطہ نہیں ہے. زہیر بھی پریشان اور استجاب کے عالم میں, پریشانی کے عالم میں حسین کے ساتھ خیمے کے پیچھے گئے تھے. مگر اب جو تھوڑی دیر کے بعد پلٹے ہیں تو چہرے پہ نور ہے, لبوں پہ مسکراہٹ ہے, دل بدل چکا ہے, فکر بدل چکی ہے. اب زہیر آزاد ہو کر کے پلٹے ہیں, امام سے مسافہ کرتے ہیں, تمام آنے کے بعد اصحاب سے گلے ملتے ہیں. امام سے کہتے ہیں مولا کیا اجازت ہے کہ میں تھوڑی دیر کے لیے اپنے خیمے جاؤں اور واپس آ جاؤں؟ امام نے کہا کیسی بات کرتے زہیر, تم آزاد ہو, جہاں جانا چاہو جا سکتے ہو. کہا نہیں مولا میں ابھی واپس آیا, بس تھوڑی دیر کے لیے جانا چاہتا ہوں, چند لمحوں کے لیے. زہیر وہاں سے تیزی سے اپنے خیمے کی جانب واپس آئے. ادھر زوجہ انتظار کر رہی ہے, بے چینی سے دیکھیں زہیر کیا خبر لے کے آتے ہیں. آتے ہی دیکھا زہیر کی باچیں کھلی ہوئی ہیں, لبوں پہ مسکراہٹ ہے, مطمئن نظر آ رہے ہیں زہیر. زوجہ نے کہا خیریت تو, اتنا پریشان ہو کے گئے تھے, اتنا مسکراتے ہوئے آ رہے ہو. بجائے جواب دینے کے زہیر کہتے ہیں کہ جاؤ میں نے تمہیں طلاق دے دیا, جا میں نے تجھے طلاق دے دیا, اپنے گھر واپس چلی جاؤ. آپ کو معلوم ہے زہیر کوفے کے بہت بڑے بزنس مین میں شمار ہوتے تھے, بہت بڑے تاجروں میں شمار ہوتے تھے, کئی شہروں میں ان کے قافلے چلتے تھے تجارت کا مال لے کر کے. زہیر کہتے ہیں میرا جو کچھ بھی مال و اسباب ہے یہ سب میں نے تجھے ہبا کیا, آج سے ساری ملکیت تیری ہے, جا اپنے بھائی اور اس غلام کے ساتھ واپس وطن لوٹ جا, آج سے میرا جو کچھ بھی ہے اس کی مالک تو ہے, میں نے تجھے آزاد کر دیا, میں نے تجھے طلاق دے دیا. توجہ کیجیے گا, زوجہ کے ماتھے پہ بل پڑ گیا. کہا زہیر یہ کیا کہہ رہے ہو, کیا امام نے ایسا کوئی حکم دیا ہے؟ کہا نہیں امام نے ایسا کوئی حکم نہیں دیا ہے. کہا پھر وجہ کیا ہے طلاق کی؟ کہا اصل میں وجہ یہ ہے کہ اب میں حسین کی طرف جا رہا ہوں, اب میں حسین کی جانب جا رہا ہوں. کہا تو چلو میں بھی چلنے کے لیے تیار ہوں. کہا نہیں تم سمجھی نہیں, اب میں زندہ رہنے کے لیے نہیں جا رہا ہوں, اب میں حسین پہ اپنی جان قربان کرنے کے لیے جا رہا ہوں. زوجہ کہتی زہیر میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ میں اپنی محبتوں کی بیڑیاں تمہارے پیروں میں نہیں ڈالوں گی, تم شوق سے بردم دے زہرا پہ اپنی جان قربان کر دینا, مگر مجھے بھی اپنے ہمراہ لیتے چلو, مجھے طلاق نہ دو. زہیر کہتے نہیں نہیں میں تمہیں اپنے ساتھ نہیں لے چل سکتا. اے عزیزو باغیرت افراد کے لیے فقرہ ہے, عجب منزل ہے. زہیر کہتے میں
मैं तुझे कैसे समझाऊं कि मैं तुझे अपने साथ नहीं ले चल सकता, तुझे वापस घर जाना ही पड़ेगा। कहा मैं जाने के लिए भी तैयार हूं मगर तलाक की जरूरत नहीं है। जुहैर वजह तो बता दो, आखिर क्यों मुझे हुसैन की तरफ नहीं ले चल सकते। कहा इसलिए कि मुझे अरबों की जंग का तरीका पसंद नहीं है, अरबों के जंग का कानून पसंद नहीं है। कहा जुहैर अरबों का कौन सा तरीका पसंद नहीं है। अरबों में तरीका यह है जंग का कि जब किसी को कत्ल कर देते हैं तो उसकी नामूस और उसकी इज्जत को, उसकी औरतों को असीर और कैदी बना लेते हैं। अरे मेरी गैरत यह बर्दाश्त न करेगी, कोई मेरी शहादत के बाद, मेरे कत्ल के बाद तुझे बाजारों में बेबखनों चादर फिराए। अरे मेरी रूह तड़पती रहेगी, लिहाजा मैं ये चाहता हूं कि तू वापस वतन चली जा ताकि मैं हुसैन पे अपनी जान कुर्बान कर दूं। बादी दो जुमला न सुन सकिएगा। जुहैर की जौजा कहती है, जुहैर इत्मीनान रखो, ऐसा कुछ ना होगा। ए जुहैर मुतमईन रहो, ऐसा कुछ नहीं होगा। जुहैर कहते तुझे कैसे मालूम कि ऐसा कुछ नहीं होगा। कह इसलिए देखते नहीं हो कि हुसैन के खेमों में भी बीवियां, देखते नहीं हो हुसैन के खेमों में भी बीवियां हैं। बाजी दो अभी तक वो जुहैर जो मुस्कुरा के बात कर रहे थे एक मरतबा गुस्से से तमतमा गए। अरे क्या बकती हो, अपने आप को अली की बेटियों से मिलाती हो, अपने आप को ज़ैनबों में कुलसूम से मिलाती हो। अरे वो पैगंबर की नवासियां हैं, वाली और ज़हरा की बेटियां हैं, कोई उन पे नजर न उठाएगा मगर तू एक आम औरत है, तुझे जरूर कैदी बना लिया जाएगा। मेरा दिल कहता है ज़ुहैर, अरे तुम्हें बड़ा इत्मीनान था कि ज़ैनब अली की बेटी है, काश तुम करबला में होते। शाम गरीबा यही ज़ैनब है, बेमकनो चादर है, कूवे का बाजार। जज़ाकुमुल्लाहु खैरल जज़ा। मैं गुफ्तगू को खत्म कर देता, आप यकीनन मुसाब हो गए, मगर अजीज़ो अब आहिस्ता आहिस्ता तारीखें कम हो रही हैं, बहुत कम दिन रह गए हैं। आज चार मुहर्रम गुजर गई, चंद दिन रह गए हैं, लिहाजा कुछ और आंसुओं का नजराना बारगाह सैयदा में पेश कर दिया जाए तो बेहतर है। न जाने कौन हम में से ऐसा खुशनसीब होगा कि जो आइंदा साल फिर फर्शे अदाए हुसैनी पे आएगा। जज़ाकुमुल्लाह। जुहैर क्या कहते हैं, अरे क्या बकती हो, अपना मुकाबला ज़ैनब से न करो, वो अली की बेटी है, वो पैगंबर की नवासी है, अरे वो अब खानदान इस्मत व तहारत के अफराद हैं, कोई उनको अब बाजार में नहीं ले जाएगा, कोई उनको कैदी नहीं बनाएगा, मगर तू तो एक आम औरत है ना, तुझे लोग जरूर कैदी बना लेंगे, लिहाजा वापस चली जा। इतना समझाया जुहैर ने कि अब यहां से बहुत सारी रवायतें, मगर मैं जो पढ़ रहा हूं तवज्जो कीजिएगा, मक्तल ने लिखा कि जुहैर ने अपने जौजा के भाई और उसके गुलाम के साथ अपनी जौजा को वापस वतन भेज दिया। वतन कहाँ है जानते हैं आप जुहैर का, कूफे में। तो बहुत रोइएगा, वतन कहाँ है जुहैर का, कूफे में। जौजा कूफे आ गई, अपने घर में है। तवज्जो कीजिएगा, चंद दिन गुजर गए, 12 मुहर्रम आई कि अचानक बाजार में शोर सुनाई देने लगा, चारों तरफ शादियाने बजने लगे, बाजार में गहमा गहमी बढ़ गई, कुछ ज्यादा ही रौनक है, लोग परेशान। आखिर हुआ क्या है, किसी से पूछा, किसी ने बताया तो मैं नहीं मालूम, कुछ लोगों ने हाकिम के खिलाफ बगावत की थी, उनको कत्ल कर दिया गया है और उनके बच्चों को और बीवियों को असीर बना के लाया जा रहा है, सब तमाशा देखने के लिए छत पे चढ़े हैं। इसने कहा चलो हम भी देखते हैं आखिर कौन लोग लाए जा रहे हैं। जुहैर की जौजा छत पे आई, तवज्जो कीजिएगा, बाजार गली से जुलूस गुजर रहा है, यदि तो कलेजे पे हाथ रख लिया जब फिकरा है, कहते सब तो खुशी मना रहे मगर ये हैरत से जुलूस को देख रही है, अल्लाह ये कैसा जुलूस है। आगे आगे शादियाने बजाने वाले, नगाड़े बजाने वाले, उनका काफिला गुजरा तो देखा नोके नैजा पे सर आना शुरू हो, नैजों पे सर आना शुरू हो गए। वो एक एक सर को देख रही, पहचानती तो नहीं है मगर अल्लाह रे, ऐसे ऐसे नूरानी चेहरे कि इसका दिल नहीं मानता कि ये कोई बागी गिरोह है, ये कोई बेदीन गिरोह है। चलते चलते सर आगे बढ़ते रहे कि अब जो एक नैजा सामने आया, क्या देखा कि उस पर जुहैर का सर है, उस पर जुहैर का सर है। बैक मरते उसने सर पे हाथ मारना शुरू किया, अल्लाह
इसका मतलब हुसैन कत्ल हो गए। ये दोहर मुबारक हो, तुम्हारी कुर्बानी कबूल हो गई। अरे ये लोग तो कह रहे थे बेदीनों का गिरोह है, मगर ये तो हुसैन का काफिला है। ए अजीजो, जौजा है ना, एक मर्तबा दौड़ती हुई ऊपर से नीचे आई, गुलाम को बुलाया, कहती सुनो तुम हमेशा मुझसे कहते हो ना कि मैं तुम्हें अल्लाह की राह में आजाद कर दूं, मैं तुम्हें आजाद कर दूं, आज बस एक आखिरी काम कर दे, वो काम कर देगा मैं तुझे आजाद कर दूंगी। गुलाम ने हाथ जोड़ दिया, बीवी कहो कौन सा काम करना है, कहा बहुत छोटा सा काम करना है। उसने एक कफन दिया, कहा ये कफन लो कर्बला चले जाओ, ये कफन दो कर्बला चले जाओ। कभी भी कर्बला जाके क्या करेंगे, देखना कर्बला के मैदान में सारी लाशें तो दफन हो गई होंगी, मगर एक बेगोरो कफन लाशा पड़ा होगा, उस पे सर नहीं होगा। क्या बीवी ये किसका लाशा होगा, क्या ये तेरे आका जुहैर का लाशा होगा। तू एक कब्र तैयार करना, उन्हें कफन दे करके दफन कर दे, वापस आके मुझे खबर सुना, मैं तुझे राह खुदा में आजाद कर दूंगी। लो मजलिस हो गई, गुलाम ने खुशी खुशी कफन लिया, कहा बीबी ये तो कोई बड़ी बात नहीं है। उसने कफन को रखा, घोड़े पे सवार हुआ, तवज्जो कीजिएगा, कर्बला की जानिब घोड़े को दौड़ा दिया। अब ये बेचैनी से फिर छत पे आ गई, देखा गुलाम नजरों से गायब हो गया, इंतजार करती रही, लम्हों को शुमार करती रही कि हाँ इतना वक्त लगा होगा, अब कर्बला पहुंचा होगा, अब लाश ढूंढ रहा होगा, अब कब्र खोदी होगी, अब कफन दिया होगा, अब दफन किया होगा, अब वापस घोड़े पे बैठेगा, अब चल चुका होगा, अब आ रहा होगा। होते होते जब इसके एतबार से अब वापस आने का वक्त करीब आ गया, कर्बला की जानिब नजर लगाए खड़ी हो गई। कुछ देर गुजरी थी, देखा गर्द उड़ रही है कर्बला की तरफ से, कर्बला की तरफ से गर्द उड़ रही है, गर्द छटी, देखा गुलाम चला आ रहा है, दौड़ती हुई फिर दरवाजे पे आ गई। गुलाम ने आके घोड़ा रोका, अजीजो मजलिस तमाम हो गई, यकीनन गिरिया कर लीजिए। गुलाम ने आके घोड़ा रोका, सर को झुकाए घोड़े पे बैठा है, आंखों से अश्क रवा है। एक मर्तबा दौड़े जुहैर, कहती क्या हुआ, कफन दे दिया, दफन कर दिया। वो जबान से तो कुछ ना बोला, मगर एक मर्तबा उसने कफन निकाला, आगे बढ़ा दिया, ए बीबी कफन वापस ले लो। आखिर क्या वजह है, कितना छोटा सा काम भी तुझसे ना हो सका, क्या फौजें लगी थी, क्या फौजों ने रास्ता रोक दिया, क्या लाशा नहीं मिल सका, क्या आखिर मुश्किल क्या हुई, क्यों कफन नहीं दिया, वापस आ गया। अभी तो मजलिस तमाम जुमला सुनेंगे, आगे बढ़ा, कहता ए बीवी अब तुम मुझे आजाद करो या ना करो, मगर मुझसे ये काम नहीं हो सकता, क्या आखिर वजह तो बता दे, क्या वजह ये है, ए बीवी तुमने एक ही कफन तो दिया था जब मैं कर्बला पहुंचा, 72 लाशें पड़े थे, कहीं अब्बास का लाशा, कहीं अकबर का लाशा, कहीं हुसैन की लाश। अरे मुझे बड़ी शर्म आई कि जहां हुसैन बेगोरो कफन हो, जहां नवासे रसूल बे कफन हो, मैं अपने आका को कैसे कफन। سيعلم الذين ظلموا أي من قلب ينقلبون ألا لعنة الله القوم الظالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ما تمام حسين.